अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, पाकिस्तान अल्लाह के राज़ों में से एक राज है और क़यामत तक रहने के लिए बना है। ये पाक सरज़मीन अल्लाह और इसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इमानत है। अपनों की गद्दारियों और दुश्मनों की अयारियों से जो चोट इस पाक सरज़मीन को 1971 में लगी, फिर कुदरत ने भी मकाफ़ात अमल में इसका भरपूर इंतकाम लिया और काफर अपनी चालें चल रहे थे और अल्लाह अपनी तदबीर कर रहा था। बेशक अल्लाह सबसे बेहतर तदबीर करने वाला है। 1971 के सानहे का जो जितना बड़ा जिम्मेदार था, उसे कुदरत की तरफ से उतनी ही बड़ी सज़ा मिली। ये इबरतनाक वाक़यात पाकिस्तान के मौजूदा हुक्मरानों के लिए भी नसीहत हैं कि जो आज ताकत और इक़्तिदार के नशे में मकाफ़ात अमल से बेनियाज़ हो चुके हैं। साबिक़ पाकिस्तानी सफ़ीर बराए बांग्लादेश अफरासयाब हाशमी साहब के मुताबिक एक साबिक़ बांग्लादेशी हाई कमिश्नर ने ढाका में इनकी रिहाइशगाह पर एक गुफ्तगू में बताया, हम 1971 के वाक़ये के ज़िम्मेदारान के इबरतनाक अंजाम से तो वाकिफ़ हैं, मगर इसका सबसे अहम पहलू ये है कि इसमें जो जितना बड़ा मुजरिम था उसको उसी हिसाब से सज़ा भी मिली। शेख मुजीबुर रहमान अगस्त 1975 में, जब अभी बांग्लादेश को पाकिस्तान से जुदा हुए 4 साल भी पूरे न हुए थे, बंगालियों का बाबा एक कौम शेख मुजीबुर रहमान बेदर्दी से कत्ल कर दिया गया। वो कि जिसे बंगाली बंगा बधू बंगालियों का सबसे बड़ा दोस्त कहा करते थे, अपने खानदान के 18 अफराद के साथ गोलियों से भून दिया गया। मुक्तलीन में उसका 10 साला बेटा शेख रसुल भी शामिल था। शेख मुजीब को उसके अंजाम तक पहुंचाने वाली इसकी अपनी ही फौज थी। इस हमले में शेख मुजीब की 2 बेटियां शेख हसीना और शेख रेहाना ही बचीं, क्योंकि वो उस वक्त मुल्क से बाहर थी। मुजीब के कत्ल की दास्तान कुछ इस तरह से बयान की जाती है। गोलियों की आवाज़ से जाग कर शेख मुजीब वज़ीर-ए-आज़म हाउस की ऊपरी मंजिल पर वाक़े अपने कमरे से बाहर आया। वो उस वक्त शब ख्वाबी के लिबास में था। कातलों को मुखातब करके उसने पूछा, तुम यहाँ किस लिए आए हो? एक सिपाही मुजीब की आंखों में आंखें डालकर बोला, हम यहाँ तुम्हारे लिए आए हैं। मुजीब ने यह सुनकर मुतकब्बराना अंदाज में जवाब दिया, हा हा हा, पाकिस्तानी फौज मुझे ना मार सकी, तुम्हारी क्या मजाल कि तुम मुझे मारो। सहाफ़ी एंथोनी मॉस्करेंस इस हवाले से लिखते हैं, नूर ने अपनी स्टेन गन से गोलियों की एक बौछार की। मुजीब के पास बचने का कोई रास्ता ना था। गोलियों ने मुजीब के जिस्म को छलनी कर दिया। इसका जिस्म गोलियों के धक्के से पीछे की जानिब मुड़ा और वो औंधे मुंह सीढ़ियों से लुढ़क गया। तंबाकू नोशी का पाइप इसके हाथ में अब भी सख्ती से थमा हुआ और यूं बंगालियों के साथ शेख मुजीब का इश्क तलातम खेज अपने अंजाम को पहुंचा। मुजीब को अपने कत्ल के बाद भी जिल्लत उठाना पड़ी। हमलावरों में से एक ने कभी मुजीब को करीब से नहीं देखा था। चनाचे मुजीब का चेहरा शनाख्त करने के लिए कातिल ने अपने बूट से इसकी औंधी पड़ी लाश को सीधा किया और इस बेगौर कफन लाश 4 घंटे तक यूं ही सीढ़ियों पर पड़ी रही, जिसके बाद कहीं जाकर बांग्लादेशी वजारत इत्तलात के नुमाइंदों ने इसकी लाश की तस्वीर ली। दिलचस्प अमर यह है कि चंद ही साल कबल जब पाक फौज शेख मुजीबुर रहमान को गिरफ्तार करने इसकी रिहाइश का वाक़या दहान मंडी ढाका आई, तो उसे बड़ी इज्जत और एहतराम के साथ मगरबी पाकिस्तान ले जाया गया था। कहा जाता है कि शेख मुजीब के कातलों ने अपने मंसूबे को अमली जामा पहनाने से कबल चिटागांग में मौजूद एक अंधे हाफिज़े कुरान, जो अपनी रूहानी ताकतों के हवाले से मशहूर थे, से खुसूसी दुआ ली। उन हाफिज ने उन्हें एक तावीज़ भी दिया। कहा जाता है कि उस मौके पर हाफिज साहब ने यह भी हदायत दी कि चाहे कुछ भी करो, मगर इस बात का ध्यान रहे कि इस्लाम को बांग्लादेश में कोई खतरा लाहक नहीं होना चाहिए। अफरासयाब हाशमी साहब मजीद कहते हैं कि ढाका में मौजूद मेरी रिहाइशगाह पर गुफ्तगू में मुझे एक सनतकार ने अजीब वाक़या सुनाया। अगस्त 1975 में कराची के दौरे के दौरान एक रात वो अपने दोस्त के यहाँ साहिल समंदर पर वाक़े एक होटल में इशाइये पर मदऊ थे। एक बुजुर्ग बाबा जी की, जो अपनी रूहानी कुव्वतों के लिए मशहूर थे, भी इस महफिल में शरीक थे। ये इशाइया रात गे तक चलता रहा। जब किसी ने कहा कि निस्फ शब का वक्त है, तो वो बाबा जी बुड़बुड़ाए, मुजीब गया, मुजीब गया। चंद ही घंटे बाद खबर मिली कि शेख मुजीबुर रहमान को कत्ल कर दिया गया। ये वाक़या यौम आज़ादी 14 अगस्त का है। शेख मुजीबुर रहमान 15 अगस्त को हिंदुस्तान के यौम आज़ादी के दिन अली सुबह कत्ल हुआ। शेख मुजीब के अकलौते नवासे और मौजूदा बांग्लादेशी वज़ीर-ए-आज़म हसीना वाजिद के बेटे सजीद वाजिद ने एक यहूदी औरत से शादी की और अमरीका में रिहाइश पजीर है। ये अपनी जान के खतरे के बायस
امریکہ میں ہی رہتا ہے اور کبھی کبھار سخت سیکیورٹی میں بنگلہ دیش کا دورہ کرتا ہے۔ شیخ مجیب کے دیگر ساتھیوں کا انجام۔ شیخ مجیب کو تو پاکستان سے غداری کی عبرتناک سزا خود فطرت نے دی، مگر قدرت نے اس کے قریبی ساتھیوں کو بھی نہ بخشا کہ جو پاکستان توڑنے میں اس کے ساتھ ملوث تھے۔ شیخ مجیب کے قتل کو بھی 3 ماہ بھی نہ گزرے تھے کہ بنگلہ دیش کا پہلا وزیر اعظم اور شیخ مجیب کے درینہ ساتھی تاج الدین احمد کے، جس نے پاکستان توڑنے کے سلسلے میں ہندوستان سے 60 کی دہائی کے آخر میں مدد طلب کی تھی، جیل میں اپنے ساتھیوں سمیت بے دردی سے قتل کر دیا گیا۔ مجیب کے قتل کے بعد اس کے 4 اہم ترین قریبی ساتھی کے جو بنگلہ دیش میں اعلیٰ ترین حکومتی عہدوں پر فائز تھے کو پکڑ کر جیل میں ڈال دیا گیا۔ ان افراد میں تاج الدین احمد، سید نظر اسلام، منصور علی اور قمر زمان شامل تھے۔ تاج الدین بنگلہ دیش کا پہلا وزیر اعظم تھا۔ منصور علی بھی سابق وزیر اعظم رہ چکا تھا۔ سید نظر اسلام نائب صدر رہ چکا تھا اور قمر زمان مجیب کے قریبی رازداروں میں سے تھا۔ تاج الدین اور نظر اسلام ایک کوٹھڑی میں بند تھے، جبکہ منصور علی اور قمر زمان دوسری کوٹھڑی میں۔ ان کا عبرتناک انجام یوں ہوا کہ پہلے سب کو ایک ہی کوٹھڑی میں لے جایا گیا اور پھر خودکار ہتھیاروں سے انہیں بھون دیا گیا۔ ان میں سے 3 تو موقع پر ہی ہلاک ہو گئے، تاہم تاج الدین کے جسے پیٹ اور ٹانگ میں گولیاں لگیں، خون کے ضائع ہونے کے سبب ایک سست موت مرا۔ متصل کوٹھڑی میں موجود قیدیوں کا کہنا ہے کہ انہیں تاج الدین کے درد سے کراہنے اور سسکنے اور پانی مانگنے کی آوازیں اس کے مرنے تک آتی رہیں۔ جنرل ضیاء الرحمان کا انجام۔ جنرل ضیاء الرحمان 1977 سے 1981 تک بنگلہ دیش کا صدر رہا۔ جنرل ضیاء الرحمان 71 میں پاکستان فوج میں میجر کی حیثیت سے چٹاگانگ میں اپنے فرائض سر انجام دے رہا تھا، مگر اس نے اپنے حلف سے غداری کی اور پاکستان دشمنوں کے ساتھ مل کر پاکستان فوج کے خلاف ہی ہتھیار اٹھا لیے۔ قدرت نے ضیاء کو بھی اس جرم کی عبرتناک سزا دی۔ اتفاق دیکھیے کہ ضیاء الرحمان چٹاگانگ کے اسی سرکٹ ہاؤس میں قتل ہوا کہ جہاں اس نے پاکستانی فوج سے غداری کر کے 1971 میں بنگلہ دیش کی آزادی کا اعلان کیا تھا۔ ضیاء الرحمان کے وحشیانہ قتل سے متعلق کہا جاتا ہے کہ اس کی لاش کافی وقت تک فرش پر بے یار و مددگار پڑی رہی۔ لیفٹیننٹ کرنل مہتاب السلام کے، جو ضیاء کا ذاتی طبیب تھا، نے ضیاء کی موت کی تصدیق تو کر دی، مگر اس کی علاج سے متعلق کچھ نہ کیا۔ اس کی اپنی جماعت کے رہنماؤں، چٹاگانگ کے کمشنر اور سول سروس اور پولیس کے اعلیٰ افسران اور بحریہ کے سربراہ نے ضیاء الرحمان کی لاش کو تو زمین پر پڑا دیکھا، مگر کسی نے اسے اٹھا کر پلنگ پر ڈالنے کی زحمت تک نہ کی اور نہ ہی اس کی لاش کو محفوظ بنانے کے سلسلے میں کوئی اقدام اٹھایا۔ انہوں نے لاش کو فرش پر ہی یوں ہی پڑا رہنے دیا گویا وہ کوئی غلاظت کی پوٹلی ہو۔ جنرل ضیاء الرحمان کا بیٹا عرفات الرحمان بھی جوانی میں ہی مر گیا۔ اس کا دوسرا بیٹا طارق رحمان لندن میں جلاوطنی کی زندگی گزار رہا ہے۔ ذوالفقار علی بھٹو کا انجام۔ اس آنے میں ملوث مغربی پاکستان کے اس وقت کے طاقت کے ایوانوں میں موجود ذمہ داران کا انجام بھی مختلف نہ تھا۔ 71 کا ذکر کرتے ہوئے کئی بنگلہ دیشی طنزاً کہتے ہیں، ہمارا بابائے قوم شیخ مجیب الرحمان نہیں، در حقیقت ہمارا بابائے قوم ذوالفقار علی بھٹو ہے کہ جس نے پاکستان توڑا۔ ذوالفقار علی بھٹو کو راولپنڈی میں 14 اپریل 1979 کو پھانسی ہوئی۔ اس کا بڑا بیٹا مرتضیٰ بھٹو بھی کراچی میں پولیس مقابلے میں قتل ہوا۔ اس وقت اس کی بہن بینظیر بھٹو پاکستان کی وزیر اعظم تھی۔ ذوالفقار علی بھٹو کے دوسرے بیٹے شاہ نواز کو جولائی 1985 میں زہر دے دیا گیا۔ بھٹو کی بیٹی اور پاکستان کے سابق وزیر اعظم بینظیر بھٹو 2007 میں راولپنڈی میں دہشت گردی کا نشانہ بنی۔ مرتضیٰ بھٹو کا بیٹا ذوالفقار علی بھٹو جونیئر امریکہ میں رہتا ہے اور وہ ایک ہم جنس پرست اور ہجڑا بن گیا۔ بھٹو کی بیوی نصرت بھٹو آخری عمر میں ذہنی توازن کھو بیٹھی اور بھٹو کے داماد آصف علی زرداری نے اس کو گھر میں قید کر رکھا، یہاں تک کہ اسے موت آ گئی۔ تمام قرائن اور شہادتیں اس بات کی بھی گواہی دیتی ہیں کہ بینظیر کے قتل اور اس سے پہلے اس کے بھائی مرتضیٰ کے قتل میں بھٹو کے داماد آصف علی زرداری کا ہاتھ ہے۔ بھٹو کا نواسا بلاول اب سیاست میں جگہ بنانے کی کوشش کر رہا ہے، مگر اس کے جسم کو بھی کئی بیماریاں لاحق ہیں۔ فروری 1974 میں لاہور میں اسلامی سربراہی کانفرنس کے دوران کہ جس میں مجیب بھی مدعو تھا، شفقت کاکا خیل کہ جو اس کانفرنس مترجم کے فرائض سر انجام دے رہے تھے، بھٹو اور مجیب کی ہونے والی گفتگو یوں بیان کرتے ہیں۔ بھٹو نے مجیب سے کہا، مجیب اب تو تم بنگا بہدو بن گئے ہو، بہت بڑے لیڈر بن چکے ہو۔ مجیب نے جواب دیا، نہیں حضور، یہ سب تو آپ کی مہربانیوں کا نتیجہ ہے۔ بھٹو نے پھر طنزاً کہا، تم بہت بے بس اور لاچار لیڈر ہو،
اندرا گاندھی کی اجازت کے بغیر تم کوئی قدم نہیں اٹھا سکتے۔ مجیب نے شرمندہ ہوتے ہوئے کہا، حضور یوں میری توہین تو نہ کریں، یہ بات آپ بھی جانتے ہیں کہ جو کچھ بھی ہوا اس کے ذمہ دار آپ ہیں۔ پاکستانی عسکری ذمہ داران کا انجام، یحییٰ خان کا انجام بھی عبرتناک ہوا۔ آج تک تاریخ اس کو پاکستان کے غدار اور ایک بد کردار انسان کے طور پر جانتی ہے۔ فوج سے ذلت کے ساتھ ریٹائرمنٹ کے بعد یحییٰ خان، جو کہ پاکستان کا سابق صدر بھی رہا تھا، اپنے گھر میں نظر بند کر دیا گیا۔ بعد میں اسے فالج ہوا اور ایک طویل علالت گزارنے کے بعد مرا۔ بریگیڈیئر عبدالرحیم صدیقی کے مطابق آخری بار جب میں نے یحییٰ خان کو اس کے بھائی آغا محمد علی کے گھر پر لاہور میں دیکھا تو وہ بستر مرگ پر ساکت و صامت پڑا تھا اور وہ آخری نظروں سے خلا میں گھور رہا تھا۔ وہ اگست 1989 میں مرا۔ افرا سیاب ہاشمی کہتے ہیں کہ 2012 کے اوائل میں ایک گفتگو کے دوران معروف پاکستانی اداکارہ شبنم اور ان کے شوہر روبن گوش نے مجھے بتایا کہ جب بھی ان کا یحییٰ خان کے گھر کے پاس سے گزر ہوتا جہاں وہ اپنی زندگی کے آخری ایام گزار رہا تھا تو وہ چھت پر کھڑا ہوا ملتا۔ راہگیر اس کا مذاق اڑاتے، نعرے لگاتے نظر آتے۔ لیفٹیننٹ جنرل نیازی نے بھی بعد ازاں سماجی مقاطع میں زندگی گزاری۔ نیازی بھارتی قید سے چھوٹنے والا آخری فوجی تھا کہ جس نے 30 اپریل 1976 کو واہگہ بارڈر پار کیا۔ کرنل ایس پی سلنگی کے مطابق حکومت پاکستان کی طرف سے صرف صوبائی وزیر عبدالخالق نیازی کے استقبال کے لیے سرحد پر موجود تھے۔ کہا جاتا ہے کہ جب کبھی نیازی آرمی میس میں جاتا، فوجی افسران اس سے دور دور رہتے اور گفتگو سے احتراز کرتے۔ آج بھی فوج میں اس کو ذلت کے ساتھ ہی یاد کیا جاتا ہے۔ ایئر مارشل رحیم خان، جو کہ 1971 میں پاک فضائیہ کے سربراہ تھے، نے اپنی زندگی کے آخری ایام خود ساختہ جلاوطنی میں امریکہ میں ہی تنہا کاٹے۔ افرا سیاب ہاشمی صاحب کہتے ہیں کہ میں 1987 سے 1991 کے دوران واشنگٹن میں بطور 3rd سیکرٹری فرائض سر انجام دیا کرتا تھا۔ ایئر مارشل رحیم خان کی موت کی اطلاع ملی اس وقت امریکہ میں پاکستانی سفیر ایئر چیف مارشل ریٹائرڈ ذوالفقار علی خان تھے۔ انہوں نے تمام افسران کو ہدایت دی کہ وہ رحیم خان کے جنازے میں شمولیت اختیار کریں۔ اگر وہاں پاکستانی سفارت خانے کے افسران موجود نہ ہوتے تو اس جنازے میں سوائے ان کی بیٹی کے کوئی بھی نہ ہوتا۔ ہم نے اس مرحوم کو واشنگٹن سے دور ایک ویرانے میں گمنام قبرستان کی ایک گمنام قبر میں سپرد حق کیا۔ گاندھی خاندان کا انجام۔ برصغیر میں مسلمانوں کے ازلی اور ابدی دشمن ہندو مشرک ہی ہیں۔ ہندوؤں کی مسلمانوں سے دشمنی کی تاریخ 712 عیسوی سے شروع ہوتی ہے۔ یہ 1000 سالہ مسلم غلامی کا بغض تھا کہ جس کی وجہ سے سقوط ڈھاکہ کے بعد اندرا گاندھی نے بھارتی پارلیمان میں بڑے تکبر سے اعلان کیا کہ آج ہم نے مسلمانوں سے اپنی 1000 سالہ غلامی کا بدلہ لے لیا۔ اندرا ہی اس سازش و سانیہ کی اصل سرغنہ تھی۔ آئیں اندرا کے خاندان کا انجام دیکھتے ہیں۔ اندرا گاندھی کا انجام بھی باقی دشمنوں کی طرح انتہائی عبرتناک ہوا۔ اندرا کو اس کے اپنے ہی سکھ محافظین نے اس کے اپنے ہی گھر پر اکتوبر 1984 میں گولیوں سے بھون ڈالا۔ اندرا گاندھی کا جوان سالہ بیٹا سنجے گاندھی صرف 33 برس کی عمر میں نئی دلی میں جہاز کے حادثے میں 1980 میں ہلاک ہو گیا۔ سنجے گاندھی نے ہندوستان میں مسلمانوں کی آبادی کم کرنے کی غرض سے جبرن نسبندی کی مہم کا آغاز بھی کیا تھا۔ کئی مسلم خواتین کی آبرو ریزی ہوئی کہ جن میں سے چند ایک ہی خبروں میں آئی۔ اکثر سے متعلق تو بھارتی میڈیا خاموش ہی رہا۔ اندرا گاندھی کا دوسرا بیٹا راجیو گاندھی کے جو بعد میں بھارت کا وزیر اعظم بھی بنا، 1991 میں محض 46 برس کی عمر میں تامل ٹائگرز کے خودکش حملے میں جہنم واصل ہوا۔ بطور ایک براہمن ہندو کے پاکستان کو دولخت کر کے اندرا گاندھی نے وہی کیا جس کی ایک ہندو سے توقع کی جا سکتی ہے۔ یقیناً نہ تو وہ اتنی ذہین تھی اور نہ ہی ہندوستان اتنا طاقتور کہ وہ اپنے مقصد کے حصول میں اتنی آسانی سے کامیاب ہو جاتا۔ اس ناپاک مقصد کے لیے اسے واشنگٹن، تل ابیب، ماسکو سمیت دیگر ممالک کی بھرپور حمایت و امداد حاصل تھی۔ 31 اکتوبر 1984 میں اندرا کے قتل کے فوراً بعد ہی ہندوستان میں سکھوں کے خلاف حملے شروع ہو گئے۔ اطلاعات کے مطابق 2000 سکھ ایک ہی دن میں کاٹ ڈالے گئے۔ کئی سکھوں نے اپنی جان بچانے کے لیے سر اور داڑیاں مونڈ والیں اور کئی سکھ خاندانوں نے تو نئی دہلی میں پاکستانی سفارتکاروں کی رہائش گاہوں میں پناہ لی۔ جب ایک سکھ وفد نے راجیو گاندھی کو ان سکھ خاندانوں کی حالت زار سے متعلق آگاہ کیا تو اس نے تمسخرانہ انداز میں کہا، جب ایک تناور درخت گرتا ہے تو چیونٹیاں اس کے نیچے ضرور کچلی جاتی ہیں۔ بھٹو اور مجیب کی طرح اندرا گاندھی کا پورا خاندان بھی عبرتناک انداز میں ہلاک ہوا اور تقریباً پورے خاندان کی ہی جڑ کٹ گئی۔ بھارتی عسکری قیادت کا انجام۔ لیفٹیننٹ جنرل جگجیت سنگھ اوروواڑا کے
जो 71 में भारत की मशरकी कमांड का कमांडर था। भारत ने इस सिख जर्नैल की वफादारी का ये सिला दिया कि 1984 में सिखों की मुकद्दस तरीन इबादतगाह गोल्डन टेम्पल की शदीद बेहुरमती की और सिखों का कत्लेआम किया। जनरल अरोवाड़ा इस मौके पर सख्त बरहम था, मगर सवाए खून की घूंट पीने के कुछ न कर सका। जिस भारत के लिए उसने जंगें लड़ी, उसी भारत ने उसे सूर की तरह जलील कर दिया। मेजर जनरल शाहबेग सिंह की, जिसने 1971 में मुक्ति बाहिनी को ट्रेनिंग दी थी, बाद-ए-ज़ां खालिस्तान की तहरीक में शामिल हो गया और भारत के खिलाफ उसी तरह जंग करने लगा जैसे उसने मुक्ति बाहिनी को पाकिस्तान के खिलाफ जंग करने के लिए तैयार किया था। गोल्डन टेम्पल में ये अपनी ही फौज के खिलाफ लड़ता हुआ बेदर्दी से कत्ल हुआ। जनरल उरन वदिया के, जो 1971 की जंग में भारतीय फौज के आर्म्ड ब्रिगेडियर की क़यादत कर रहा था और बाद में भारत का फौजी सरबराह भी मुकर्रर हुआ, का अंजाम भी इंतहाई इबरतनाक हुआ। 10 अगस्त 1986 को अपनी रिटायरमेंट के सिर्फ 6 ही माह बाद ये जनरल भारतीय शहर पूना में दिन दिहाड़े कत्ल कर दिया गया। 2 सिख हमलावरों सुखा और शंदा ने इसे गोल्डन टेम्पल हमले के इंतकाम में कत्ल कर दिया। मोटरसाइकिल सवार हमलावरों ने जनरल वदिया की गाड़ी पर फायरिंग की, गोलियां इसकी खोपड़ी में लगी, जिसके बायस वो मौके पर ही हलाक हो गया। हमलावरों ने इसे कत्ल करने के बाद बाकायदा खुशियां मनाई और मिठाइयां तकसीम की। लेफ्टिनेंट जनरल कुलदीप सिंह बरार 1971 की जंग में इस पहली बटालियन की कमान कर रहा था कि जो 16 दिसंबर को ढाका शहर में दाखिल हुई। बाद-ए-ज़ां जनरल बरार ने सिखों के खिलाफ ऑपरेशन ब्लू स्टार की क़यादत भी की थी। इत्तलात के मुताबिक इसके अफसर और भारतीय फौज के सरबराह औरन वदिया, जिसका जिक्र हम पहले कर चुके हैं, ने इसे सिखों के मुकद्दस गुरु अर्जन देव के यौम शहादत पर गोल्डन टेम्पल पर हमले का हुक्म दिया था और साथ ही ये हदायत भी जारी की थी कि ज्यादा से ज्यादा सिखों को मारा जाए ताकि सिखों को ऐसा सबक सिखाया जा सके कि जिसे वो कभी न भूलें। जनरल बरार भारतीय फौज से रिटायर हो चुका, मगर आज भी इसे जान का खतरा लाहक है और वो अपने घर पर एक नजरबंद कैदी की सी जिंदगी गुजारता है। इस पर कई कातलाना हमले भी हुए कि जिनमें 1 सितंबर 2012 में लंदन में भी हुआ। 9/11 के बाद फ्रांसीसी वज़ीर ख़ारजा वर्धन ने अपने दौरे पाकिस्तान के दौरान उस वक्त के पाकिस्तानी वज़ीर ख़ारजा अब्दुल सत्तार से होने वाली मुलाकात में कहा था, जब पाकिस्तान शुमाल की तरफ देखता है तो इसे मुस्लिम दुनिया शुमाल की जानब दिखती है और जब पाकिस्तान जनूब की जानब देखता है तो मुस्लिम दुनिया जनूब की जानब रुख कर लेती है। जो पाकिस्तान को जानते हैं उन्हें यह मालूम है कि पाकिस्तान महज एक मुल्क का नाम ही नहीं बल्कि ये एक अजीम नजरिया है। इस पाकिस्तान को चोट तो लग सकती है, मगर जो तकदीर अल्लाह और इसके रसूल ने इस मदीना सानी के नसीब में लिखी है वो तब्दील नहीं हो सकती। पाकिस्तान इंशाअल्लाह कायम और दायम रहेगा। सिर्फ लोग खुश नसीब और बदनसीब होंगे। पाकिस्तान के हुक्मरानों को ये बात अच्छी तरह समझ लेनी चाहिए। भुट्टो और मुजीब बदनसीब थे कि इन्हें ये बात समझ न आई। आज पाकिस्तान एक मर्तबा फिर इस मकाम पर पहुंच चुका है कि जब शेख मुजीब और भुट्टो जैसे कई सियासतदान इस मुल्क पर हुक्मरानी कर रहे हैं। पहले एक मुक्ति बाहिनी थी, आज कई मुक्ति बाहिनियां हैं। पाकिस्तान की फौजी क़यादत को सकूते ढाका के सान्हे से सबक सीखना चाहिए कि वो गलतियां ना दोहराएं कि जो उस वक्त की फौजी क़यादत ने की थी। तकब्बर, जहालत, बदकारी और खुशामदी मशीरों का मजमूआ किसी भी हुक्मरान के लिए हलाकत और तबाही का बायस होता है। सानहा 71 में तमाम किरदारों के ज़ाती किरदार भी इंतहाई गलीज और नापाक थे। यही वो लानत थी कि जिसकी वजह से तारीख में वो आज तक गालियों और फहाश कलमात से ही याद किए जाते हैं। इस पाक सरजमीन से खयानत ना तारीख माफ करती है ना फितरत। अल्लाह ताला हमारे हुक्मरानों को हिदायत नसीब फरमाए और पाकिस्तान को ता क़यामत शाद व आबाद रखे। आमीन। तो दोस्तों कैसी लगी आपको ये वीडियो पसंद आने की सूरत में लाइक और शेयर करें और कमेंट्स में अपनी राय का इजहार भी जरूर करें। इसके अलावा आप किस मौजू पर वीडियो देखना चाहते हैं तो उससे भी हमें आगाह करें। हमारी टीम पूरी कोशिश करेगी कि आपके बताए गए मौजू पर वीडियो तैयार कर सके। बहुत जल्द एक नए उन्वान के साथ आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। तब तक के लिए दीजिए इजाजत। अल्लाह हाफिज।